अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना इरशाद। वेलकम टू ARY टीन्स। सो लेट्स स्टार्ट। 1990 के इंतखाबात शुरू हुए तो IGI के सरबराह नवाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी पर 3 बड़े इल्ज़ामात लगाए। एक ये कि बेनज़ीर गुस्ताख़ी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इसलिए इन्हें वोट ना दिए जाएं। पीपल्स पार्टी को वोट देना भारतीय बालादस्ती कबूल करना है और सबसे बढ़कर नवाज शरीफ और इनके साथी करप्शन के इल्ज़ामात लगा रहे थे, जिनमें कहा जाता कि बेनज़ीर भुट्टो मुल्क के अरबों रुपए लूट कर बाहर ले गई हैं। तारीख का पहिया देखिए कि ठीक 28 साल बाद घूमकर ऐसी जगह आया। यही तीनों इल्ज़ामात नवाज शरीफ पर भी पूरे धड़ल्ले से लगे। 1990 में बेनज़ीर भुट्टो खुद पर इल्ज़ामात की सफाई देने की बजाय सारे मामले को पाक फौज और सदर पाकिस्तान की साजिश करार दे दी थी, और ठीक यही दुहाई 2018 के इंतखाबात में नवाज शरीफ के हिस्से में आई। जब बेनज़ीर को अदालत से रिलीफ नहीं मिला तो उन्होंने नारा लगाया कि सबसे बड़ा फैसला अवामी अदालत का होता है और वो सिर्फ अवामी अदालत के फैसले को मानती हैं। कौन जानता था कि 3 दहाइयों के बाद नवाज शरीफ बेनज़ीर भुट्टो के यही अल्फाज दोहरा रहे होंगे, लेकिन ये अल्फाज सुनने के लिए बेनज़ीर भुट्टो मौजूद नहीं होंगी। ये तारीख की ऐसी सितम ज़रीफ़ी है जिसमें सीखने और समझने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन तारीख से हमने यही सीखा कि तारीख से किसी ने कुछ नहीं सीखा। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत खत्म हो चुकी है। मैंने आइन के आर्टिकल 58(2) बे के तहत कौमी असम्बली तोड़ दी है। नवाज शरीफ हुकूमत बरतरफ हो गई है। I wish to inform you that the armed forces have moved in as a last resort. एक माली था जो बिलावल हाउस में 1988 में भर्ती हुआ। पीपल्स पार्टी हुकूमत को करप्शन और बदअमनी के इल्ज़ामात लगाकर बरतरफ किया गया था, तो इस सिलसिले में बिलावल हाउस के कुछ मुलाजिम भी गिरफ्तार हुए। जब करप्शन इल्ज़ामात में मुलाजमीन से तफ्तीश हो रही थी तो इनसे पूछगछ करने वाला एक खुफिया एजेंसी का ऑफिसर था, और ये ऑफिसर कोई और नहीं बिलावल हाउस का वही माली था जो 1988 से इनके लोन की देखभाल कर रहा था। मुलाजमीन की गिरफ्तारी के कुछ अरसे बाद, लेकिन इलेक्शन से कुछ पहले 11 अक्टूबर 1990 को उन्नड़ केस में आसिफ जरदारी को भी गिरफ्तार कर लिया गया। इनके करीबी साथी हुसैन उन्नड़ को वादा माफ गवाह बनाया गया। उन्नड़ केस तारीख में एक मशहूर केस है। इसमें आसिफ जरदारी पर इल्जाम था कि उन्होंने लंदन पलट एक शख्स मुर्तजा बुखारी की टांग से बम बांधकर 3 करोड़ रुपए हथिया लिए थे। इस केस की गूंज तो बहुत हुई, लेकिन ये केस कहीं साबित ना हो सका। इस केस में वाहिद सबूत सिर्फ मुर्तजा बुखारी की अखबारी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और इसका वाहिद वादा माफ गवाह हुसैन उन्नड़ था, जो पीपल्स पार्टी के दूसरे दौर में दौरान गिरफ्तारी हस्पताल में जान की बाजी हार गया। उन्नड़ केस का कजिया कभी हल ना हो सका, लेकिन ये इल्ज़ाम आसिफ जरदारी की शख्सियत के साथ चिपक कर रह गया। ब्यूरोक्रेट सदर गुलाम इसहाक खान ने चूंकि बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को संगीन इल्ज़ामात के तहत बरतरफ किया था, इसलिए वो ये बात यकीनी बनाना चाहते थे कि पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में किस तरह वापस ना आए, क्योंकि अगर बेनज़ीर पर भुट्टो दोबारा मुंतखब हो जाती तो इससे तासुर मिलता कि असम्बलियाँ तोड़ने का फैसला गलत था और लोग पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी से ज़्यादातर मुतमिन हैं। सदर गुलाम इसहाक खान ने पीपल्स पार्टी की वापसी रोकने के लिए कई इक़दामात किए, जिनमें से 2 बहुत अहम थे। पहला काम तो उन्होंने ये किया कि निगरान हुकूमत इस तरह तश्कील दी कि तमाम अहम पोजीशंस पर पीपल्स पार्टी के मुखालिफ और IGI के अहम ओहदेदार बराजमान हो गए। सबसे अहम और बड़े ओहदे यानी निगरान वज़ीर आज़म की जगह उन्होंने पीपल्स पार्टी के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने वाली IGI के सरबराह गुलाम मुस्तफ़ा जतोई को तैनात कर दिया। याद रखें, गुलाम मुस्तफ़ा जतोई माजी में बेनज़ीर भुट्टो के मुकाबले में वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार भी थे, और इस इलेक्शन में भी वो निगरान के बाद वज़ीर आज़म बनना चाहते थे। फिर बेनज़ीर के सिंध में सबसे बड़े हरीफ जाम सादी को निगरान वज़ीर आला सिंध बना दिया गया। हालांकि वो इस वक्त सूबाई असम्बली से खुद भी इलेक्शन लड़ रहे थे और सिंध की वज़ारत आला के भी उम्मीदवार थे। और तो और गुलाम इसहाक खान ने अपने दामाद इरफान उल्लाह मरवत को भी वज़ीर दाखिला सिंध बनवा दिया, और यूँ अपने तय उन्होंने पीपल्स पार्टी को शिकस्त देने के लिए स्टेज तैयार कर दिया।
غلام مصطفیٰ جتوئی نے نگراں وزیر اعظم بنتے ہی احتساب کا نعرہ لگایا اور خصوصی عدالتیں بنا کر پیپلز پارٹی کے عہدیداران بے نظیر اور ان کے شوہر آصف زرداری پر کرپشن کے مقدمات قائم کر دیے۔ ایک طرف یہی نگراں حکومت پیپلز پارٹی کے خلاف مقدمے بنا رہی تھی، دوسری طرف یہی لوگ IGI کے جلسوں میں اسٹیج پر کھڑے ہوتے اور تقریریں کرتے اور کہتے کہ کسی صورت بے نظیر کو اقتدار میں واپس نہیں آنے دیں گے۔ یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور الیکشن کمیشن کوئی ایکشن نہیں لے رہا تھا۔ صدر غلام اسحاق خان نے دوسرا کام یہ کیا کہ آرمی چیف جنرل اسلم بیگ کو IGI کی ہر طرح سے مدد کرنے کا حکم دیا۔ جنرل اسلم بیگ کئی بار اس بات کا کھل کر اعتراف کر چکے ہیں کہ انہوں نے ایسا کیا، لیکن وہ وضاحت پیش کرتے ہیں کہ ایسا انہوں نے اپنے سپریم کمانڈر صدر غلام اسحاق خان کے کہنے پر کیا تھا۔ کئی سال بعد چیف جسٹس افتخار چودھری نے اصغر خان کیس کا فیصلہ سنایا، جس میں ثابت ہوا کہ IGI کے سیاستدانوں کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے 14 کروڑ روپے تقسیم کیے تھے۔ تاریخ کے ریکارڈ کو درست رکھنے کے لیے بتاتے چلیں کہ جب اس مقدمے کا فیصلہ سنایا گیا تو غلام اسحاق خان دنیا میں موجود نہیں تھے، اس لیے ان کا موقف مقدمے کے بعد سامنے نہیں آ سکا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے علاوہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے IGI کو رقم تقسیم کرنے کے مزید ثبوت بھی موجود ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عبد المجید ملک کا ثبوت دیکھیے، جنہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ انہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے چند لاکھ روپے ملے جو انہوں نے فاٹا میں IGI کے ایک امیدوار کو خود پہنچائے۔ دوسرا ثبوت خود نواز شریف کی زبان سے نکلا، جس کے گواہ سینئر صحافی عارف نظامی ہیں۔ شریف نے ایک عطا اللہ قاسمی کے گھر کے دفتر میں کچھ جرنلسٹ کے ساتھ ملاقات کی تھی لنچ پہ۔ اس وقت کی بات ہے جب کہ وہ وزیر اعظم نہیں تھے، اپوزیشن میں تھے اور مہران گیٹ کا کیس چل رہا تھا۔ تو انہوں نے باتوں باتوں میں کہہ دیا کہ مہران گیٹ میں سب کو پیسے ملے تھے اور مجھے بھی ملے تھے۔ پاکستان میں چونکہ ضیاء الحق کے طویل مارشل لا کے بعد پہلی حکومت صرف 20 ماہ بعد برطرف کر دی گئی تھی، اس لیے پاکستان سمیت پوری دنیا کو تشویش تھی کہ نہ جانے انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ آرمی ہاؤس سے لے کر وائٹ ہاؤس تک ایسی افواہیں گردش کر رہی تھیں کہ انتخابات ملتوی کرنے اور مارشل لا لگانے کی پلاننگ ہو رہی ہے۔ انتخابات کے حوالے سے بے یقینی کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ بابرہ شریف کو اخبارات میں یہ بیان تک دینا پڑا کہ اللہ کرے انتخابات وقت پر ہو جائیں۔ تمام اندیشوں کے باوجود انتخابات وقت پر ہوئے اور IGI واضح طور پر جیت گئی۔ بے نظیر بھٹو نے انتخابات کو دھاندلی زدہ قرار دیا، لیکن غیر ملکی مبصرین نے پہلے رپورٹ میں انتخابات کو شفاف قرار دیا۔ تاہم بعد میں اصغر خان کیس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ 1990 کے انتخابات شفاف نہیں تھے۔ IGI کے جیت کے بعد نگراں وزیر اعظم غلام مصطفیٰ جتوئی اب اصل وزیر اعظم بننا چاہتے تھے۔ سابق وزیر اعظم جنید بھی وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے، لیکن IGI کے اجلاس میں نواز شریف کا نام فائنل کر لیا گیا۔ یوں 7 نومبر 1990 کے دن نواز شریف نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھا لیا۔ اس تقریب میں 1000 سے زائد مہمانوں نے شرکت کی، لیکن بے نظیر بھٹو نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ نواز شریف پاکستان کے دوسرے وزیر اعظم تھے جن کا تعلق پنجاب سے تھا، اور یہ پاکستان کے کم عمر ترین مرد وزیر اعظم تھے۔ اس وقت ان کی عمر صرف 41 سال تھی، اور یوں نواز شریف کے والد میاں محمد شریف کا وہ خواب پورا ہوا جو انہوں نے بھٹو دور میں اس وقت دیکھا تھا جب ان کی انڈسٹریز کو سرکاری تحویل میں لے لیا گیا تھا۔ نواز شریف نے حکومت سنبھالی تو کراچی اور حیدرآباد میں روزانہ لاشیں گر رہی تھیں۔ افغانستان اور انڈیا کے بارڈر پر جنگ کا ماحول تھا۔ پاکستان کی معیشت اتنی تباہ حال تھی کہ لائٹ بینک جو اس وقت سرکاری تحویل میں تھا 22 ارب روپے کے خسارے میں تھا۔ سیمنٹ انڈسٹری بھی سرکاری تحویل میں اور کرپشن کی آماج گاہ بن چکی تھی، لیکن نواز شریف نے ان سارے مسائل سے نمٹنے کے ساتھ دنیا کے ایک ایسے حصے میں بھی کام کیا جہاں لاکھوں سال سے برف کی حکومت ہے۔ جی ہاں، انٹارکٹا میں نواز شریف نے ایک ایسا منصوبہ بنایا جو بہت کم پاکستانیوں کے علم میں ہے۔ یہ منصوبہ پاکستان کی اہم کامیابی تھا۔ انگن زبانوں سے برف میں ڈھکے سمندر کے کنارے پر دنیا کے آخری کونے میں پاکستان کو کیا اعزاز حاصل ہوا، اور نواز شریف نے اربوں روپے کے خسارے میں ڈوبی معیشت سے کیسے مقابلہ کیا، یہ سب آپ کو اگلی قسط میں دکھائیں گے۔
اگر آپ نے پاکستان کی کہانی کی پچھلی 1 ساعت نہیں دیکھی تو پلے لسٹ پر کلک کریں اور اگلی 1 ساعت بھر وقت دیکھنے کے لیے ARY ٹیمز کو سبسکرائب کریں۔ بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہماری بہتری کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔